अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज मैं एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तो प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे जो पेट्रोल की किल्लत वाक़या हो गई है कि पेट्रोल नहीं मिल रहा है, फ्यूल जो है वो गायब हो गया है। पंप मालिकान जो है वो भी गायब है, यानी उन्होंने पेट्रोल गायब करके तो ख़ुद भी गायब हो गए। तो इस पे मैं आज बात करूँगा कि ये क्या मामला चल रहा है। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं तो आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा अगर आप लोगों को पसंद आए तो। थैंक यू वेरी मच। सो दोस्तों, आज बात करते हैं हम पेट्रोल के हवाले से। पाकिस्तान में पेट्रोल की किल्लत यानी तकरीबन एक हफ़्ते से चला आ रहा है। ये 4-5 जून को ना बहुत ज़्यादा किल्लत हो गई थी। मैंने न्यूज़ में देखा, क्वेटा में, कराची में और सारे जो बड़े बड़े शहर थे वहाँ पर लॉन्ग लॉन्ग क्यूज़ बने हुए थे लोगों के। और इतना गाड़ियाँ, जिस तरह एक हैवी ट्रैफिक जैम होती है उसी तरह से गाड़ियाँ जो है वो पंप्स के बाहर जो है वो खड़ी हुई थी। तो ये बहुत एक बड़ा मसला है। ये इस तरह होता है कि जो इंटरनेशनल प्राइसेस है वो बहुत ज़्यादा लो है। पाकिस्तान में भी प्राइसेस लो की गई है, लेकिन यहाँ पर जो इम्पैक्ट आता है प्राइसेस का वो बहुत ज़्यादा लेट आता है। यानी एक महीने या तकरीबन 45 से 50 दिन बाद उसका इम्पैक्ट जो है यहाँ पे पड़ता है। जो प्राइसेस वहाँ पे या लो हो जाए या हाई हो जाए तो यहाँ पे इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ता है। यहाँ पर तो पाकिस्तान का तो ये हाल है कि अगर प्राइसेस कम हो जाए तो उसका इम्पैक्ट इन्हीं दिनों में पड़ता है, लेकिन अगर प्राइस हाई हो जाए तो फिर उसका इम्पैक्ट तो है वो जल्दी पड़ता है। क्योंकि ये तो ज़ाहिरी बात है, बेनिफिट हर कोई बंदा जो है वो जल्दी लेना चाहता है और जो नुकसान होता है उसके लिए कोई भी तैयार नहीं होता। जिस तरह से आजकल जो पंप मालिकान है वो अपने नुकसान के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि जो गवर्नमेंट सतह पे प्राइसेस बहुत ज़्यादा लो हो गई है, तो इस वजह से वो ये नहीं चाहते कि इतने लो प्राइसेस पे हम जो पेट्रोल है वो अवेलेबल करें, और इसी वजह से शॉर्टेज आई हुई है। ये जो हमारा जो पेट्रोल है या फ्यूल जो है ये गल्फ़ कंट्रीज़ से आता है। यानी किस तरह से आता है, तो गल्फ़ कंट्रीज़ से आता है, फिर रिफाइनरीज़ में यहाँ पे आता है। रिफाइनरीज़ के साथ जो स्टॉक होता है वो डिमांड के मुताबिक होता है, यानी जितना वो डिमांड करते हैं उतना होता है उसके साथ। लेकिन ये अभी जो अप्रैल 2020 में तकरीबन जो लॉकडाउन था, तो उस वक्त पाकिस्तानी हुकूमत ने बाहर से फ्यूल जो है वो इंपोर्ट करने पर पाबंदी लगाई थी, क्योंकि जो सारे जो लॉकडाउन था तो यानी तेल का इस्तेमाल जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो गया था। यानी जो हरकत थी वो कम हो गई थी, आमदोरफ्त बहुत ज़्यादा यानी बिल्कुल स्टॉप हो गई थी। तो इस वजह से जो है यानी इंपोर्ट बंद हो गई। और जब इंपोर्ट बंद की गई तो यहाँ पर यानी डिमांड के मुताबिक उस वक्त तो तेल मौजूद था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब ईद गुज़रने से पहले यानी ईद से पहले कुछ दिनों में ये ईद लॉकडाउन करके कर गए, तो उसी ईज की वजह से यानी जब लॉकडाउन में ईज यानी आसानी पैदा कर गई, नरमी पैदा हो गई, तो आमदोरफ्त अचानक ज़्यादा हो गई। और इसी वजह से जो डिमांड था वो यानी जो डिमांड था उससे थोड़ा ज़्यादा हो गया। तो जो रिफाइनरीज वाले थे उनको महसूस हो गया कि हमें अगर यानी डिमांड इतना बढ़ रहा है रोज़ बरोज़, तो हमें फिर इंपोर्ट में पे तो पाबंदी है, तो हम कैसे अपना जो स्टॉक है वो पूरा करेंगे। तो इसलिए रिफाइनरीज ने अपना जो स्टॉक जो सप्लाई करते हैं, जो आम रिटेलर्स जो आउटलेट्स होते हैं वहाँ पर जो ये लोग सप्लाई करते हैं, वो उन्होंने रोक लिया, यानी उन्होंने कम कर दिया वो सप्लाई। और इसी वजह से शॉर्टेज, यानी जब उन्होंने कम कर दिया तो पंप मालिकान ने, ज़ाहिरी बात है, उन्होंने भी कम करना था। तो इस वजह से ये मसला पैदा हो गया। दूसरा मसला हमारा भी है, यानी अवाम भी इन मसाइल का एक घर बन चुका है, क्योंकि हमारी साइकोलॉजी है ये
کہ جب ہم سنتے ہیں کہ کوئی چیز سستی ہو جاتی ہے تو اس کو ہم پھر بہت زیادہ لیتے ہیں. یعنی اگر پیٹرول سستا ہو گیا ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ بہت زیادہ لے لیں پیٹرول ہم, اور یعنی قطاریں بناتے ہیں, یا مطلب 500 کا ہم نے پہلے لینا تھا, پہلا ڈلوانا تھا, تو اب ہم کرتے ہیں 2000 یا کم از کم 1000 کا تو ہم ڈلواتے ہیں. یعنی اگر کوئی یعنی چھوٹے سے بائک میں بھی 200 کا پہلے ڈالتا تھا یا 100 کا ڈالتا تو وہ بھی ڈبل ہو چکا ہوا ہے. تو یہ وجہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ بھی شارٹیج آتی ہے, یہاں ہماری ڈیمانڈ بھی زیادہ ہو جاتی ہے جب پرائسز لو ہو جاتی ہے. تو اس وجہ سے شارٹیج جو ہے وہ بہت زیادہ بڑے مسائل جنم دیتے ہیں. اور اسی وجہ سے آپ لوگوں نے دیکھا کہ کراچی اور کوئٹہ میں زیادہ تر, پشاور میں بھی, یہاں پر بھی جو ہے وہ پمپس کے باہر لانگ کیو بنے ہوئے تھے. یہی وجہ ہوتی ہے. دوسری جانب اگر ہم یہ پرائیویٹ کمپنیز ہوتی ہے, یعنی پی ایس او واحد کمپنی ہے جو سرکاری کمپنی ہے جو سپلائی اس نے نہیں روکی ہے. باقی سارے جو پرائیویٹ کمپنیز ہے, او ایم سیز کمپنیز ہے, جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہے, ان ساروں نے جو ہے وہ سپلائی بند کی ہوئی ہے. یعنی آپ لوگ شیل کو دیکھے, بائی کو دیکھے, یا بہت سی تقریباً 15 ٹائپس آف کمپنیز ہے جو کہ سپلائی کرتے ہیں, تو ساروں نے سپلائی بند کیا. اور اسی وجہ سے بند کی کہ یار پرائسز پہ ہم نے جو لیا ہوا تھا یہ پیٹرول وہ مہنگا تھا, اب جو پرائسز اتنی لو ہو گئی ہے تو یہ ہمارا نقصان ہے. لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ بزنس کا تو اصول ہی یہ ہوتا ہے, جب آپ کسی چیز کو مہنگا لیتے ہیں تو اس کو یعنی اور پھر پرائسز یعنی گورنمنٹ کی سطح پر پرائسز کم ہو جاتی ہے تو آپ نے پرائسز کم کرنے ہوتے ہیں. کیونکہ جب بھی گورنمنٹ کی طرف سے پرائسز اوپر جاتی ہے تو آپ تو ایسا نہیں کہتے کہ ہم عوام کو ریلیف دیں یا مطلب ہم بینیفٹ اتنا نہ کریں, بلکہ آپ مطلب کوئی بھی انسان جو ہوتا ہے یعنی عام عوام آپ سے شکایت نہیں کرتے کہ آپ نے کیوں یہ ریٹ جو ہے وہ ہائی کر دی. لیکن جو ہی پرائسز لو ہو جاتی ہے تو آپ کی شکایتیں شروع ہو جاتی ہے. یعنی اس وقت آپ کی انسانیت جو ہے وہ بالکل غائب ہو جاتا ہے, اور جب پرائسز ہائی ہو جاتی ہے آپ کی جو انسانیت ہے وہ آپ پہ یعنی اپنے چہرے پر آپ اوڑھ لیتے ہو. پھر تو ایسا تو نہیں ہوتا. اور یہ ملز جو یعنی جو شیل جو پمپس ہوتے ہیں ان کے مالکان جو ہوتے ہیں ماشاءاللہ بڑے بڑے حاجی صاحبان ہوتے ہیں, بڑے بڑے امیر صاحبان ہوتے ہیں, یعنی بڑے بڑے چودھریز ہوتے ہیں, وڈیرے ہوتے ہیں. تو ان کا یہی حال ہوتا ہے کہ اسی طرح سے تو یہ پیسے کماتے ہیں. ایپرا جو کمپنی ہے یعنی آل پاکستان پیٹرول ریٹیلرز ایسوسیشن جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جو پرائیویٹ کمپنیز ہے پی ایس او کے علاوہ وہ اسی وجہ سے نہیں چاہتی کہ وہ جو ہے سپلائی شروع کر دیں. تو وہ جو چیئرمین تھا اس نے وہ اس دن وہ بات کر رہا تھا. گورنمنٹ کی سطح سے بھی بات ہو رہی ہے, جو عمر ایوب خان ہے اس نے بھی بات کی ہے کہ یہ جو ہے یہ پمپ مالکان اور جو کمپنیز والے یہ اپنے منافع کے لیے لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کر رہے ہیں, اور جو لوگوں کو یعنی کم پرائسز کا وہ کنزیومرز کو وہ فائدہ نہیں دے رہے. تو یہ اس کی بات سچ ہے, کیونکہ یہی تو پمپ مالکان کرتے ہیں, جو پمپ مالکان ہیں یہی کرتے ہیں. دوسری طرف اوگرا نے بھی یہ بات کی ہے کہ ہم بات کرتے ہیں, یعنی ان کے درمیان اومسیز اور اوگرا کے درمیان بات جاری ہے کہ کسی نتیجے پہ پہنچ جائے تو اچھی بات ہے کہ حل نکل جائے اس کا. اور تقریباً یہ پچھلے ہفتے میں پرائم منسٹر صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کی تھی کہ ہم نے جو ہے وہ بنگلہ دیش, انڈیا اور سارے جو ہمارے سب کنٹیننٹ کنٹریز ہیں ان سے پاکستان میں لو لیول پہ ہم نے پرائسز لے آئے ہیں. تو یہ ایک خوشائند بات ہے, لیکن اس کی تیل کی اویلیبلٹی بھی ممکن بنانا پڑے گا, اور حکومت کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ جو پیٹرول کی اویلیبلٹی ہے وہ یقینی بنائے. اور یہ پمپ مالکان سے بھی میری گزارش ہے کہ خدا رہا آپ لوگ جب ٹائم آ جاتا ہے تو آپ لوگ کماتے بہت زیادہ ہو لیکن لاس کے لیے آپ تیار نہیں ہوتے ہو. یہ کس طرح کی مارکیٹنگ ہے؟ یعنی ایک بزنس مین تو وہی ہوتا ہے جو کہ بہت بڑے لاس کے لیے تیار ہوتا ہے. تو یہ کیسے آپ کی
وہ ہے یعنی بزنس ہے کہ جب یہ پیٹرول 120 تک پہنچ گیا تھا تو آپ لوگ تو خوش تھے. ابھی نیچے آ گئی ہے, عوام کے لیے ریلیف دی گئی ہے, تو خدا را عوام کو کیوں تکلیف میں ڈالنا چاہتے ہو؟ عوام کو ریلیف دے اور اپنے اس چچورا پن جو ہوتا ہے, یہ جو کنجوسی ہے, یہ اس کو چھوڑ دے اور جو پیٹرول ہے اس کی اویلیبلٹی کو یقینی بنائے. حکومت سے بھی گزارش ہے کہ اس کا نوٹس لے, ہائیسٹ سطح پہ اس کا نوٹس لیا جائے, اور کیونکہ عوام کو بہت زیادہ تکلیف ہے اس سے. اسی طرح آٹے کا بھی مسئلہ ہے, لیکن وہ میں کبھی اور ویڈیو میں آپ لوگوں سے ڈسکس کروں گا. لیکن یہ بہت سیریس مسئلہ ہے, لوگوں کو بہت زیادہ مسائل ہوتے ہیں اس سے. تو برائے مہربانی یہ مسائل حل ہونے چاہیے. حکومت سے میری گزارش ہے, عوام سے بھی میری گزارش ہے کہ آپ خدا را جتنا آپ لوگوں کی ضرورت ہو اتنا آپ لوگ تیل استعمال کریں, کیونکہ ہمارا یہ بھی سائیکالوجی ہے کہ جب کوئی چیز سستی ہو جاتی ہے تو ہم استعمال میں نا بہت زیادتی کر جاتے ہیں. اور یقین جانیں ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ, کہ زیادتی کسی بھی چیز کی جو ہے وہ نقصان دہ ہوتی ہے, تو زیادتی نہ کیجیے. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آ گئی ہے تو آپ لوگ اس کو لائک کیجیے, شیئر بھی کیجیے, اور اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ لوگ پلیز اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچتی رہے. شکریہ. تھینک یو فار واچنگ. اوکے, اللہ حافظ.